बेल बजाओ और समा की खबर से बाखबर हो जाओ। तो इससे क्या होगा? खबरें हो या रीएनएक्टमेंट या हो सुबह सवेरे के टोटके, समा की खबर चाहिए तो बेल बजाइए। आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। नई वफाकी काबीना, काम या पैगाम, पाकिस्तानी सियासत की इखलाकी और गैर इखलाकी इल्जामात और सियासी जमातों की मुश्किलात, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज़ बीट में। आइंदा चंद दिनों में मैं वजाहत करूंगा कि मैं काबीना में क्यों शामिल नहीं हुआ। हुकूमतों को जो सबसे बड़ी बीमारी अंदरून खा गई वो खुशामद का कल्चर है। कहा जा रहा है कि मंगल 1 अगस्त की शाम को पाकिस्तान के सबसे बड़े मुंतखब अवाम ने एक बार फिर इस मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर एतमाद का इजहार किया, जिसको सिर्फ 5 दिन पहले सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल करार दे दिया था। 9 मुंतखब वज़ीर आज़म ने अपनी पहली जज्बाती तकरीर में कहा कि ये मैंडेट उनके कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का है, और जिस वक्त वो ये बात कह रहे थे वज़ीर आज़म की खाली कुर्सी पर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तस्वीर मुस्कुरा रही थी। अब नई वफाकी काबीना भी ये बताती, समझाती और दिखाती है कि सिक्का मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का ही चल रहा है, उनका ही जादू सर चढ़ कर बोल रहा है। कहा जा रहा है कि नई काबीना में वजारतों की और वजीरों की फहरिस्त देख कर इस बात का यकीन कर लेना चाहिए कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून 2018 के इलेक्शन की तैयारी कर रही है, इसीलिए वजारतें बांटी गई हैं। कहा यह भी जा रहा है कि मुस्तकबिल करीब में वजारत पतंगबाजी, वजारत शोबदबाजी, वजारत कुर्बानी और सबकी निगरानी वजारत निगरानी भी वजूद में आ सकती है। आखिर दानियाल अजीज जैसी कारकुनों को खुश भी तो करना है, जिससे काम तो पूरा लिया गया लेकिन पसीना खुश्क होने के बावजूद मजदूरी नहीं दी गई। बहरहाल 2 बातों का फैसला हो गया है। एक ये कि तमाम अंदाज़ों, तमन्नाओं और ख्वाहिशात के बरक्स शरीफ ख़ानदान ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को अभी तक किसी भी किस्म की टूट फूट, फॉरवर्ड ब्लॉक जैसी बातों से महफूज रखा है। और दूसरा अहम और बड़ा शहबाज शरीफ का पंजाब की वजारत आला पर मौजूद रहना है। सवाल यह है कि जब मियां नवाज शरीफ ने फैसला कर लिया था कि शहबाज शरीफ ही मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म होंगे, तो फिर वो कौन से अवामिल हैं जिनकी वजह से ये फैसला करना पड़ा कि अब वो नहीं आएंगे? क्या ये फैसला इसलिए तब्दील किया गया कि मियां नवाज शरीफ की नाअहली नून लीग की मकबूलियत पर असरअंदाज हो रही है, या इसलिए कि तहरीक इंसाफ पंजाब में नून लीग के मैंडेट की बुनियादों को हिला रही है? देखना अब ये भी है कि आयशा गुल अलई की जानिब से उठाया जाने वाला सियासी बौछाल क्या रुख इख्तियार करता है। इन्हीं तमाम इशूज़ के ऊपर हम प्रोग्राम में बात करेंगे, और मेरे साथ मौजूद हैं PMLN से ज़ईम कादरी साहब ने ज्वाइन किया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मियां महमूद रशीद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब, और JUIF से सेनेटर हाफिज अब्दुल्ला साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले लेंगे ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। महमूद रशीद साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, आज जो नई वफाकी काबीना का ऐलान हुआ है, क्या ख्याल है कि इसमें मेरिट क्या है? इसमें इनामात हैं, ख्वाहिशात हैं या पैगामात हैं? और ये 43 रुकनी जो कैबिनेट है, इसके चुनाव की बुनियाद क्या लग रही है महमूद रशीद साहब? देखें, इसमें पैगामात भी हैं, इसमें इनामात भी हैं, और इसमें आइंदा इंतखाबात भी हैं जी। ये सारा कुछ इस काबीना के अंदर है। ठीक। जब आप कहती हैं पैगामात, तो एकदम से मेरा ज़हन ख्वाजा आसफ साहब की तरफ चले जाता है कि उन्हें वजारत खारजा कलमदान देने के बाद एक पैगाम दिया गया है कि वजारत खारजा पे हर हाल में जो हम चाहेंगे हम वही अब करेंगे। मुशाहिदुल्लाह साहब हैं। इसी तरह से जो आप जी मुशाहिद, मैं पैगामात की जब बात हो रही है तो मुशाहिदुल्लाह साहब हैं जिन्होंने जो कुछ कहा था, जिसके बाद इनसे वजारत वापस ले ली गई थी। अब वजारत देने का दोबारा मतलब यही है कि ये भी एक पैगाम है। कयूम सुमरो साहब, खुर्शीद शाह साहब को उन्होंने कहा कि शायद खाकान अब्बासी के हवाले से कि रबर स्टैंप वज़ीर आज़म हैं, उन्हें वो रबर स्टैंप वज़ीर आज़म क्यों लग रहे हैं? एक बात इस पर मैं अभी नून लीग से भी तबसरा लूँगी, और दूसरी बात ये कि जो आज जो नई काबीना है, आपका क्या ख्याल है? इसमें काम है, नाम है या पैगाम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बहुत सारी बातें हैं। वैसे जो कैबिनेट के हवाले से बात हुई,
अमलन तो 18th अमेंडमेंट के बाद वफाक के पास मिनिस्ट्रीज़ कम रह गई हैं। ठीक, सारे जो भी है महकमे ज़्यादातर वो सूबों की अब प्रॉपर्टी हो गई है। तो वफाक में 45 दिन के लिए और इतनी तादाद में मिनिस्टरों को लेना, ठीक, तो इसका मकसद ये है कि आपने ज़रूरत से ज़्यादा उनको अकोमोडेट किया। उनका नतीजा भी ये होगा कि पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट हुई है। आईनी तौर पे भी तो गुंजाइश है ना 11% की। आईनी तरफ इतनी गुंजाइश नहीं थी जितनी इन्होंने बना करके जो है मिनिस्ट्रियाँ देने शुरू कर दी हैं, क्योंकि ये सब सूबों के है ऑलरेडी। वफाक के पास मिनिस्ट्रियाँ वैसे भी कम हो गई हैं, नंबर 1। जहाँ तक आपकी खुर्शीद शाह साहब के सवाल के हवाले से बात की, देखें खुर्शीद शाह साहब समझ रहे हैं, हम भी समझ रहे हैं कि ये जितने भी मामलात पिछले एक हफ्ते में हुए हैं, ठीक है, क्यों है, कैसे हुए, किस तरह हुए, आगे जा कर के उनका क्या अंजाम होने जा रहा है, ये सब मुझे अभी भी ये आर्जी और जो है ये कोई परमानेंट सेटलमेंट मुझे नज़र नहीं आ रही, ये टेम्पररी नज़र कर रहे हैं ना। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर्स आसिफ अली जरदारी साहब जो है ना उनकी किसी बात को रद्द करें या फिर उनकी किसी बात को झुटलाएं ना, क्या किसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेंबर में सर इतनी हिम्मत है? अब जो रिवायात आप नून लीग में तलाश कर रहे हैं, पहले आप उसकी मिसाल खुद तो कायम कर देते। आपका वज़ीर आला जो है मुराद अली शाह वो रबर स्टैम्प नहीं है। देखें बात सुने ना, जब यूसुफ रजा गिलानी को हटा दिया गया था, क्या अगले दिन राजा परवेज अशरफ ने यूसुफ रजा गिलानी की तस्वीर लेकर के अंदर आ गए थे हाल में? नहीं, मुझे बता दें, इंसाफ से बात करें, क्या उस वक्त नहीं सुने ना, क्या आसिफ जरदारी साहब की तस्वीर आई थी? तो थे नहीं, मुझे बता, फैसले उनके नहीं थे तो नहीं, पीछे होना एक और बात है। असेंबली के अंदर इस तरह का जो सलूक किया गया, पूरी दुनिया में एक नुमाइश की गई, उससे तो ये अंदाजा लग रहा है कि रबर स्टैम्प भी मेरे ख्याल में अच्छा लफ्ज है। आपके वजीर आला रबर स्टैम्प नहीं है। मुझे बताएं, कल शाम तक वो दुबई में थे, अब वापस आ गए, वो क्या करने गए थे? क्या नई सूरत हाल पे मशवरे करने गए थे या कदमबोसी करने गए थे? सलाह मशवरा करना कोई गैर जमहूरी काम नहीं है, गैर आईनी नहीं है। कहते हैं आपने तो सिंध का कैपिटल ही दुबई में बना दिया है। वहीं पे आपके सारे इजलास होते हैं। साहब तो अब गए, अभी तो इधर ही थे, लेकिन जहां तक आप खुर्शीद शाह साहब की बात है वो 100% दुरुस्त है। अमलन जो है वो नजर आ रही है। जो प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच थी, एक मिनट, जो प्राइम मिनिस्टर साहब की स्पीच थी उस वक्त पहले दिन, आप मुझे बता दें क्या ये वो लेवल थी जो एक प्राइम मिनिस्टर मुल्क की अंदरूनी हालात पे बात करे, बैरूनी हालात पे बात करे? उन्होंने तो उस दिन भी ऐसे एहसास दिलाया जैसे कि शायद टीवी टॉक शो में बैठे हुए हैं और लाइटली सारी चीजों को। महमूद रशीद साहब, जो बात आप कर रहे थे उसमें बहुत सारे रीजंस है ना, उसमें अगर आप खुशामद की भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बात करी है तो ज़हीम कादरी साहब से जरा वो भी पूछ लेते हैं। लेकिन सर ये बता दें कि आपने जो ये बात कही है कि सुप्रीम कोर्ट वजीर आजम और वुज़रा की तकर्री को कल अदम करे, ये आपने बात किस बुनियाद पे की है? और आप ये भी कह रहे हैं कि अमली तौर पे इस वक्त मुल्क में सिविल आमरीत राइज है, कैसे सर? देखिए पारस, मैं ये समझता हूँ कि ये बड़ा गलत एक ट्रेंड सेट होने जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने जिस शख्स को डिस्क्वालीफाई किया और फुल बेंच का वो फैसला है उसको तस्लीम न करना और खुल्लम खुल्ला ऐलान बगावत करना और उन फैसलों की, उस फैसले की धज्जियाँ बखेरना, हर कदम पे ये एहसास दिलाना कि हम नहीं मानते आपके फैसले को, आपने जो करना है आप कर लें, मैं ये समझता हूँ ये नेक शगुन नहीं है। देखिए हमारी सियासत को अब आगे बढ़ना चाहिए, ठीक है सर, और रूल ऑफ लॉ और कानून की हुक्मरानी, जब ये एक मौका मिला इन्हें और इन्होंने ये सब कुछ किया वहां पर कोर्ट के अंदर, अपने दिफा के अंदर, JIT के अंदर इतने मौके मिले और उसके बाद एक डिसीजन आ गया, उस डिसीजन को तस्लीम किया जाना चाहिए था। ये तासर देना कि इंतजामिया जो है या एग्जीक्यूटिव जो है। महमूद रशीद साहब, देखें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ नाअहल हो गए ना वजारत उज़्मा से, और अब खबर यह है कि वो पार्टी की सदारत भी छोड़ रहे हैं सर, लेकिन इसके बावजूद PMLN अगर उनका एहतराम करती है, उनके फैसलों को मानती है, आप कैसे इनको रोकेंगे? जो इख्तियारात खुद उनकी पार्टी ने उनको दिए हैं वो आप उनसे कैसे ले सकते हैं? राजा जफरुल्लाह को, शहबाज शरीफ हो, कोई भी XYZ हो सदारत पे और पीछे से फैसले नवाज शरीफ करें, आप कैसे रोकेंगे सर? मान तो लिया उन्होंने नाअहली का फैसला। देखिए मैं ये समझता हूँ कि मैं ये समझता हूँ कि ये जो सही स्पिरिट है उसके साथ इन फैसलों को माना जाना चाहिए। क्या मुस्लिम लीग नून भांज है? क्या इसके अंदर नवाज शरीफ के अलावा कोई सोचने समझने वाला नहीं है? भले आप उनसे मशवरा लें, लेकिन उन्हें हर फोरम के ऊपर आप उन्हें बैठा के ला दें एक डिस्क्वालिफाइड शख्स को, ये किसी सूरत पर मुनासिब नहीं है। अगर इमरान इससे महाजराई की कैफियत पैदा हो रही है जो मुल्क के लिए नुकसानदेह साबित। अगर इमरान खान नाअहल हो जाते हैं तो वो ये कह रहे थे कि मैं तो पार्टी को मशवरे भी देता रहूंगा, उसकी रहनुमाई भी करता रहूंगा, तो फिर वो ये क्या है, वो किस कैपेसिटी में करेंगे? वो उन्होंने ऐसी क्यों बात की? इमरान खान करें तो बात की, नवाज शरीफ के लिए गलत। देखिए
بالکل بھی ہم نہیں یہ کہتے. عمران خان اگر ڈسکوالیفائی ہوں گے تو قطعی طور پر وہ اس طرح نہیں ہوگا جو ہم مسلم لیگ نون کی طرف سے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان اس طرح چاہیں گے. جی اوکے. ہم نے جو ایک جمہوریت کی جب ہم بات کرتے ہیں پارٹیوں کے اندر بھی جمہوریت کی بات کرتے ہیں, رول آف لا کی بات کرتے ہیں, معاملات کو آگے بڑھانے کی طرف بات کرتے ہیں, تو یہ جو ضد ہے نا یہ مناسب نہیں ہے. آئندہ چند دن کے بعد جب وہ نیب کے ریفرنسز کے اندر تاریخیں پڑھیں گی اور وہ ضمانت کروائیں گے اور وہاں پیشیاں بھگتیں گے, اس وقت کیا ہوگا؟ میں یہ سمجھتا ہوں جو بات محمود الرشید صاحب سے میں نے ٹھیک محمود الرشید صاحب سے جو بات کی میں وہی پہلے آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. سر یہ وزارت جو ہے وزارت دینے کا میرٹ کیا ہے؟ کیا شریف فیملی کی بڑھ چڑھ کے ثنا خوانی کرو اور وزارت لے لو؟ چونکہ کہا جا رہا ہے, آپ نے آج دیکھا دانیال عزیز بھی اسی بات پہ ناراض ہوئے کہ وہ اتنا انہوں نے بڑھ چڑھ کے بولا لیکن قیمت کم ملی انہیں اس کی. جی پارس دیکھیے, ایک تو جہاں تک کیبنٹ کی تخلیق کا تعلق ہے وہ پارٹی کے تمام بڑے جو 2 دن برین اسٹارمنگ کرتے رہے اور انہوں نے پھر محکموں تک کو ڈسکس کیا اور پھر کچھ لوگوں کو چنا جن کا جو معیار اور جن کی جو کوانٹٹی ہے وہ اس سیٹ رول کے مطابق ہے جو آئینی طور پر مرکز میں رائے جو فائق ہے, یعنی کہ 11% جس طرح آپ نے فرمایا. دوسری بات پہ بات کی گئی کہ جی میاں نواز شریف کیوں فیصلوں میں موجود تھے, تو بھائی میری تو بڑی سمپل یہ فارمولا ہے کہ وہ فیصلہ جو ہائی کورٹ یا جو سپریم کورٹ نے کیا اس کو ہم نے لیٹر اینڈ اسپرٹ امپلیمنٹ کر دیا. فیصلے بہت ہوتے رہے, جسٹس منیر سے لے کے جسٹس ارشاد حسن خان تک کیے جانے والے فیصلوں کا اصل ارک جو ہے وہ تاریخ نے مورخ نے اپنی کتاب میں لکھا کہ ان فیصلوں کا کیا امپیکٹ تھا. ایک فیصلہ عدالتوں نے کیا, ہم نے اس کو امپلیمنٹ کر دیا. ایک فیصلہ عوام کریں گے, جو فیصلے اب آپ کر رہے ہیں نا اس کے حوالے سے بہت باتیں ہو رہی ہیں. کہا جا رہا ہے کہ مخصوص ناموں کو مخصوص وزارتیں دے کر آپ لوگ یہ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں. آپ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی نہیں بدلا, کام وہی ہے, سوچ وہی ہے, صرف میاں نواز شریف سامنے نہیں ہے. اس لیے نہیں بدلا جی, سن لیں, اس لیے نہیں بدلا کہ ووٹ محمد نواز شریف کی ذات کو ملا تھا. لوگ جانتے اور مانتے ہیں کہ وہ لیڈر 10 سال جلا وطنی میں رہنے کے بعد جب پاکستان آتا ہے تو لوگ اس کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں, اس لیے کہ لوگ کنونسڈ ہیں کہ وہ اس ملک کی حالت بدلنے کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی رکھتا ہے. اس نے 99 میں پھر سپریم کورٹ بند کر دے کہا جا رہا ہے, موٹو ویز, آپٹک فائبر اور بھروتا بنا کر. نہیں بی اس طرح آپ انٹرفیئر کریں گی تو آپ اپنی بات بھی کیجئے سر. جی موٹو ویز, غازی بھروتا, اپنے آپٹک فائبر اور گوادر بنا کر یہ ثابت کر دیا اور ایٹامک ایکسپلوژنز کر کے کہ وہ واقعتاً اس ملک کا حقیقی لیڈر ہے اور لوگوں نے اس کا انتظار کیا. سر کوالیفیکیشن پر سوالیہ نشان لگ گیا, آپ کہہ رہے ہیں لیڈر ہے ابھی بھی. اور دیکھیں تو بنیادی رکن بھی نہیں رہے. بالکل ہے, تو کون کہہ رہا نہیں ہے, اب پتہ لگ جائے گا نا بی بی سنڈے کو تشریف لا رہے ہیں. سر ایک بات اور چلے ان کی بات تو آپ کریں, ساتھ ساتھ دیکھیں جب یہ شاہد خاقان عباسی کا نام وزارت عظمیٰ کے لیے آیا نا تو ربر سٹیمپ ان کو کہا جا رہا تھا, تو 221 ووٹ لینے کے باوجود, منتخب ہونے کے باوجود اپوزیشن ربر سٹیمپ کہہ رہی ہے, اور اب وہ یہ بھی سوال کر رہی ہے کہ 10 مہینے تک وہ حکومت چلائیں گے, ملک کو سنبھالیں گے, تو کیا ربر سٹیمپ ہی رہیں گے اب؟ نہیں, میرا خیال ہے یہ اپوزیشن کی خام خیالی ہے. جب بھی جو بھی وزیر اعظم ہوتا ہے وہ اپنے آئینی اور قانونی اختیارات اپنے دائرہ کار میں رہنمائی کرتا ہے اور اس کو کرنے چاہیے. اور سیاسی جماعتوں کے, ایک منٹ, سیاسی جماعتوں کے لائے ہوئے, میں ڈکٹیٹرز کے لائے ہوئے وزرائے اعظم کی بات نہیں کر رہا بی, سیاسی جماعتوں کے لائے ہوئے وزیر اعظم, چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہوں, سر اچھی بات ہے, پوائنٹ پتہ ہے اس میں کیا ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی سے ہوں, وہ اپنی قیادت اور اپنی لیڈرشپ کے پابند ہوا کرتے ہیں. سر اپوزیشن کا سوال یہ ہے کہ 62-63 پہ نااہل ہونے والا شخص منتخب وزیر اعظم کو حکومت چلانے کے لیے ٹپس کیسے دے سکتا ہے, یہ سوال ہے. ایک 62-63 پہ منتخب ہونے والا شخص کیسے ٹپس دے سکتا ہے منتخب وزیر اعظم کو؟ وہ فیصلہ اس نے صادر کیوں نہیں دے سکتا, اس کا ایکسپیرینس ہے, وہ 3 بار وزیر اعظم رہے ہیں, دے سکتا ہے, ہی از اے ویری ایکسپیرینس مین. جی بالکل, 3 بار وزیر اعظم رہے ہو ایکسپیرینس اللہ اینڈ ووٹرز آف پاکستان. یہاں تو کوئی دوسری دفعہ بھی نہیں ہوا اور وہ لیڈر بنا بیٹھا ہے. اچھا
حافظ حمداللہ صاحب، یہ ربر سٹیمپ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کو جو اپوزیشن کہہ رہی ہے ان کے حوالے سے تو بات ہو رہی ہے، لیکن میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ یہ کون سا کمال ہے JUIF کے پاس کہ وزیر اعظم تبدیل ہو جاتا ہے، نئی کابینہ آ جاتی ہے، آپ لوگ پہلے بھی تھے، آپ بعد میں بھی ہیں، بلکہ کہنے والے کہتے ہیں جو آنے والی حکومت ہے آپ تو اس کی بھی تیاری کر کے رکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے پتہ تھا کہ آپ وار کرے گی مجھ پر سر، لیکن میں نے غلط سوال نہیں کیا نا، وزارت لے لی آپ نے، اور کیا چاہیے؟ آپ کو تو مبارکباد دینی چاہیے تھی۔ میری بات سنیں جی، بات یہ ہے کہ جو وزارت ہمیں ملی ہے اور ہمارے PMLN کے درمیان جو ایک شراکت ہے حکومت میں، جو ہمیں حصہ ملا تھا اپنے حجم کے مطابق، جو ہماری تعداد ہے، آپ نے دیکھا جو بھی آزمائش، جو بھی تکلیف، جو امتحان PMLN پہ آئی، ٹھیک ہے، جب بھی آئی 126 دن کا دھرنا ہو، جب بھی کسی حکومت پہ آتی ہے، نہیں لاک ڈاؤن ہو، اور یہ پاناما ہو، ٹھیک ہے، جمعیت علماء اسلام ساتھ منافقت نہیں کی۔ مولانا صاحب کہتے ہیں ہم جمہوریت اور ہم پارلیمنٹ کے ساتھ ہیں، تو میں صرف جمہوریت پارلیمنٹ سمجھوں یا وزارتوں کے بھی ساتھ سمجھوں؟ میری بات سنیے نا، وہ آپ جو بھی ترجمہ، جو بھی ڈیفینیشن آپ کرتی ہیں، جو بھی تشریح مخالف کرتی ہیں یا جو بھی انالسٹ کرتا ہے، وہ ان کی مرضی ہے، لیکن میری پارٹی کی ترجیحات کی تعین میں نے کرنی ہے، میری پارٹی نے کرنی ہے۔ جب میرے اور PMLN کے درمیان میرے PMLN کے درمیان اتحاد ہوئی ہے، لہٰذا ہم نے PMLN کے ساتھ منافقت کی روش اختیار نہیں کی ہے کہ جب 126 دن کا دھرنا تھا تو ہمیں تزلزل ساتھ کھڑے تھے، تزلزل کو ہم نے نہیں دیکھا کہ ابھی کمزور، جب لاک ڈاؤن آیا ہم ساتھ کھڑے تھے، پاناما آیا ہم ساتھ کھڑے، کیونکہ ہمیں پتہ تھا کہ ان تینوں جو حملے ہو رہے تھے، ان سب کا مقصد میں پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جب لانگ مارچ ہو رہا تھا اس میں آپ میاں نواز شریف کے ساتھ نہیں تھے۔ میں بات سنیے نا، میں ذرا یہ پوری کر لوں، پھر اس کے بعد ہم ساتھ کھڑے تھے۔ اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد کیا تھا؟ 126 دن دھرنے کے جو لیڈ کر رہے تھے وہ پارلیمنٹ پر حملہ آور تھے، PTV پہ حملہ آور تھے، پارلیمنٹ کو دوبی گارڈ بنایا اور پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو لٹیرے کہا گیا، ٹھیک ہے نا؟ اس پارلیمنٹ کی تحفظ کی جنگ ہم نے لڑی، لاک ڈاؤن ہوا، لاک ڈاؤن کے نتیجے میں کیا ہو رہا تھا کہ وزیر اعظم استعفیٰ دے، ہم نے جمہوریت کے لیے پھر پارلیمنٹ کے ساتھ دیا، بالکل ٹھیک، پاناما آیا، ہم نے کہا عدالت فیصلہ دے۔ پہلے کی بات بھی کر رہی تھی نا، وہ جب پیپلز پارٹی کی حکومت اس وقت میاں صاحب کا ساتھ نہیں دیا آپ نے، اس وقت آپ نہیں تھے ساتھ ان کے۔ آپ جو انکر ہے نا، اس کی مشکل یہ ہے جب سوال کی جواب دیتے ہیں وہ جو ریسنٹلی سے مطابقت رکھتی ہے، پھر وہ ماضی میں جاتے ہیں، جب ہم سوال کرتے ہیں، جب آپ کے پاس حال میں جواب نہیں ہوتا تو آپ ماضی میں چلے جاتے ہیں، جب ہم ماضی میں جاتے ہیں، آپ بھی اپناتے ہیں اور ہم بھی اپناتے ہیں۔ جب آپ سوال کرتی ہے آج کی اور ہم ماضی میں جاتے ہیں تو پھر آپ کہتی ہیں آپ ماضی چھوڑو، آج کی بات کرو۔ میرا سوال یہ ہے کہ آپ ہر دفعہ حکومت کے ساتھ کیوں ہوتے ہیں؟ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ایک دوسرے کو سہارا دینے سے مضبوط ہوتے ہیں، تو مضبوطی دینے کے لیے آپ ساتھ ساتھ چلتے ہیں حکومت کے۔ یہ آپ تاریخ کو چھپا رہی ہے، ہم ہر دفعہ حکومت میں نہیں ہے، 47 سے لے کر آج تک 70 سال پورے ہو چکے ہیں اس ملک کے، ٹھیک ہے نا؟ ہم 2 حکومتوں میں رہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ 2.5 سال، آج 4 سال، یہ یعنی 70 سال میں 6 سال ہم حکومت میں رہے۔ آپ کیسے کہتے ہیں کہ ہمارا اب سوال ہے، اگر KPK کی حکومت مشرف کے دور میں ہمارے پاس تھی نا، تو آج کس کے پاس ہے؟ آج تو PTI کے پاس ہے نا، اس وقت تو آپ کے پاس۔ میری بات تو سنیں نا، آج PTI کے پاس ہے، کیا PTI ادھر مرکز میں PMLN کے ساتھ ہے؟ ٹھیک نہیں ہے نا، تو جب KPK میرے ساتھ تھی تو مرکز میں تو اپوزیشن لیڈر میری مولانا فضل الرحمان صاحب تھے۔ سیاست کے اوپر گہری نظر ہے، میں اب آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں، مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے تعاون کے بغیر کوئی سیاستدان کرپشن کر ہی نہیں سکتا، مجھے اس بات کا ذرا مقصد سمجھا دیں، کیا مطلب ہے؟ کیا احتساب کا دائرہ اتنا بڑا ہونا چاہیے وسیع کہ یہ اسٹیبلشمنٹ بھی ان کے اکاؤنٹس بھی کھلیں؟ دیکھیں، میں آپ تسلی سے سنیں تاکہ قوم بھی سنیں، دعویٰ مولانا نے کیا کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر کرپشن نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، دعویٰ تو یہی ہے۔ میں 2 دلیل دیتا ہوں، 2 مختصر سی۔ ایک دلیل یہ ہے کہ جب مشرف 12 اکتوبر میں آئے، انہوں نے کرپشن کے خلاف احتساب کا نعرہ لگایا نہیں لگایا، نیب بنایا، لیکن بہت بڑے بڑے نام تھے جس میں چودھری برادران تھے، جس میں فیصل صالح عیاد تھے، پتہ نہیں کون تھے۔ اچھا، مشرف کے ساتھ وہی لوگ حکومت میں تھے یا نہیں تھے؟ تھے نا، تو لہٰذا اگر یہ کرپٹ تھے
پھر یہ فرشتے کیسے بن کے حکومت میں آئے؟ اس حکومت میں بھی وہی 3-4 وہی آ گئے فرشتے بن کے. اس کا معنی یہ ہے کہ کرپشن خود پیدا کر رہے ہیں، پھر کرپشن کی سرپرستی بھی کرتے ہیں، پھر کرپشن کے خلاف کیسز بھی بنا رہے ہیں، پھر اس کو مجبور ہو کے پھر پارلیمنٹ میں عہدے بھی دیتے ہیں. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک آدمی پہ تجربہ 3 دفعہ ہوا ہے، ایک آدمی کو 3 بار نکالا گیا ہے، جہاں پہ یہ باتیں کریں وہاں پہ یہ بات بھی تو کرے نا کہ پھر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی احتساب کی تلوار گرنی چاہیے، پارلیمنٹ میں کریں. آپ سینیٹر ہیں، سینیٹ میں کتنی دفعہ آپ نے یہ بات کی ہے؟ یہ بات آتا ہوں، دوسرا مثال میں دیتا ہوں. قانون سازی کریں. این آر او کس نے کیا؟ مشرف نے کیا تھا. کیوں کیا تھا؟ این آر او میں قرآن کی آیاتیں تھی، این آر او میں احتساب کے خلاف پیغمبر کی حدیثیں تھی. ضرورت تھی نا؟ نہیں ضرورت تو یہی مسئلہ ہے نا. ضرورت کیا تھی؟ ضرورت اقتدار کی تھی. اقتدار کی ضرورت تھی. ہزاروں لوگوں کو آپ نے معاف کروایا جو چھوڑ بھی تھے. اقتدار کی ضرورت ہے، آپ کی ہر بات مان لی جائے. اور اس کو کرمنل لوگ بھی تھے جس پر محمود رشید صاحب بالکل ٹھیک. محمود رشید صاحب جو اسٹیبلشمنٹ کی بات، اس وقت جنرل مشرف کا ساتھ نہ دیتے. ضرورت تھی نا 17ویں ترمیم نہیں کی. محمود رشید صاحب جو بات ابھی مولانا صاحب کے اسٹیٹمنٹ پہ ہم جو بات کر رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن جو ہے وہ تعاون کے بغیر ہو نہیں سکتی ہے. تو کیا ہمارے یہ سیاستدان اتنے ننھے منھے سیدھے سادے معصوم سے ہیں کہ یہ عوام کا اعتماد لے کر آتے ہیں، ملک کی خدمت کا یہ حلف اٹھاتے ہیں، اور یہ کیا اسٹیبلشمنٹ اتنی چالاک ہے کہ یہ ان کو کرپشن کی لائن پہ لگا دیتی ہے؟ میرا خیال ہے جی مولانا میرے بڑے بھائی ہیں، لیکن ان کو شاید اس بات کا تجربہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں ہوتی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کرپشن کے خاتمے کے لیے جو اس وقت ایک ویو بنی ہے، 70 سال سے پاکستان کے اندر لوگ باتیں کرتے رہے. میرے دونوں بھائی یہاں مسلم لیگ نون کی اور پیپلز پارٹی کی نمائندگی والے بیٹھے ہوئے ہیں. پچھلے 10 سال سے ان دونوں کی حکومتیں تھیں، پہلے پیپلز پارٹی کی اور بعد میں مسلم لیگ نون کی. دونوں نے ایک دوسرے کو تحفظ دیا. بڑے بڑے کیسز تھے. شہباز شریف، نواز شریف کہتے رہے پیٹ پھاڑ کے ہم جناب سوئٹزرلینڈ کے بینکوں سے پیسے لے کے آئیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے. اب یہ 5واں سال مکمل ہونے کو ہے ان کی حکومت ہے. اکاؤنٹیبلٹی بل ایک بدقسمت بل ہے کہ وہ پڑا رہا. اور زرداری صاحب کے دور میں پیپلز پارٹی سب سے بڑا یہ کریڈٹ لیتی رہی کہ ہم نے ریکارڈ لیجسلیشن کی ہے، ہم نے نیشنل فائنانس کمیشن پہ یہ کیا ہے، 18ویں ترمیم میں یہ کیا ہے. لیکن اگر کچھ نہیں کیا تو احتساب بل جو ہے وہ پاس نہیں کیا. یہ کمیٹی کھیلتے رہے. 5 سال انہوں نے پورے کیے، 5 سال یہ پورے کرنے کو ہیں. تو یہ تو مقتدیٰ کی سیاست تھی کہ ایک دوسرے کے اوپر پردہ ڈالے رکھیں. میں یہ سمجھتا ہوں اب وہ وقت آ گیا ہے پاکستان کے عوام کے اندر وہ ایک شعور آیا ہے اور ایک بیداری کی لہر ہے. اب اگر کرپشن کے خلاف پاناما کے ذریعے صحیح بنا وہ اگر باہر آئی ہے بات تو اب اس کا انجام تک اسے پہنچنا چاہیے، دور تک معاملہ جانا چاہیے جب بات نکلی ہے. ٹھیک محمود رشید صاحب، لیکن جو بات آپ سے کی نا میں ٹھیک 1 سیکنڈ ذرا دیجیے گا. زعیم قادری صاحب سے بھی ذرا اس پہ میں کامنٹ لینا چاہ رہی ہوں. زعیم قادری صاحب، JUIF آپ کی اتحادی ہے سر، اور انہوں نے سیاستدانوں کے کرپٹ ہونے کا راز کھول دیا ہے. وہ کہتے ہیں اکیلے نہیں ہو پاتی یہ چیز، یہ جب ہاتھ سے ہاتھ ملتا ہے نا پھر یہ ہوتا ہے. آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ دیکھیں، ایک تو محمود رشید صاحب نے اس ویو کے چلنے کی بات کی کرپشن کے خلاف. یقیناً ہر پاکستانی کی خواہش ہے کہ وہ ویو پورے پاکستان میں جائے اور اٹک کے پل پہ جا کے اٹک نہ جائے. اور وہ حکومت جو پچھلے 4 برس سے میرے بھائی کی ہے وہاں پہ، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ 28 مقدمات، جنرل حامد، 10 MNAs، 28 MPAs، ان کے اپنے وزراء، شہرام ترکی سے لے کے وہ آصف صاحب تک، اور دیگر لوگ جو گفتگو کر رہے ہیں، جو کچھ ہو رہا ہے وہ میں نہیں کہہ رہا، لوگ کہہ رہے ہیں. تو میرا خیال میں اس ویو کو اٹکنا نہیں چاہیے. اٹک پہ اس کو جانا چاہیے افغانستان کے حکومت آپ کے پاس ہے، محمود صاحب بات میں محمود صاحب بات کر رہے تھے نا بھائی، کیوں پریشان ہو گئے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن ہوتی ہے، سیاستدان انوالو ہوتے ہیں اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا تعاون ہوتا ہے. کیا میں سمجھوں آپ اس بات کو مانتے ہیں؟ بی بی میں آپ کو شواہد، حقائق اور جو ہیں وہ جو سپورٹ آرگومنٹس کے ساتھ یہ کنونس کر سکتا ہوں کہ اس ملک میں وسائل کی چوری کے جتنے جو طاقت ہے سیاستدانوں کے پاس ہے، اس سے 500 گنا اس ملک میں دیگر اداروں اور اسٹیبلشمنٹ کے جو لوگ ہیں ان کے پاس ہے.
सियासतदान का तो एम्बिटी बड़ा महदूद है। सर लेकिन मुझे ये समझ नहीं आता कि अवाम का एतमाद लेके आने वाले ये फिर इन फोर्सेस के हाथों में खेलते कैसे हैं? कोई कमजोरी होती होगी ना, कोई खौफ होता होगा, कोई लालच होता होगा, कोई मफाद होता होगा। जवाब ले लें जी। नहीं, खेलते नहीं है, खेलते नहीं है। जो कानून इस मुल्क में बनाया गया है उस कानून में उनके लिए जो एलिबाइज रखे हैं, जो उनके लिए स्टैट्यूट्स में आराम रखा है, जो उनके लिए उनकी अपने इंटाक की हिफाजत के लिए, अब देखिए ना 62-63 क्या किसी इदारे के आदमी में लग सकता है? मैं बता रहा हूँ, मैं कादरी साहब की बात से एक हद तक इत्तेफाक कर रहा हूँ कि ये अटकना नहीं चाहिए, लेकिन क्या जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा कि जी 150 मेगा केसेस जो हैं नेब में पड़े हुए हैं, वो क्यों नहीं उसके ऊपर फैसले आते हैं, तो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने, उस वक्त के वज़रा जो भी कैबिनेट में थे, उन्होंने क्या वावेला शुरू किया कि जी शुरफा के ऊपर हाथ डाला जा रहा है, हमारे दोस्तों को तंग किया जा रहा है, ये सब कुछ था। तो क्या मकसद, हम तो यही चाहते हैं कि अगर एहतसाब करो तो सिर्फ पीपल्स पार्टी का न करो, सिर्फ सैफुर रहमान को मुकर्रर करके आपने 30 साल में क्या एहतसाब किया पीपल्स पार्टी के अलावा किसी और का किया? क्या कहता है आप लोगों ने अपने दौर में और अभी भी जो करप्शन के मुकदमात हैं वो निपटाए हैं, ये बताइए कि इसमें अमल दखल किसका कितना होता है या दोनों का होता है बराबर? नहीं, हमारा तजुर्बा तो ये बता रहा है कि आज तक पाकिस्तान बनने के बाद टिल टुडे अगर एहतसाब हुआ है तो पीपल्स पार्टी का हुआ है। क्यों न दो, मुझे बता दें, अगर आप इनकार करो अगर हमारा एहतसाब नहीं हुआ है, आप कह सकते हैं सैफुर रहमान ने हमारा एहतसाब नहीं किया, जजों ने हमारा एहतसाब नहीं किया, वो जजेस जो है उनके टेलीफोन कॉल नहीं पकड़े गए। आप ये कहते हैं कि सिर्फ सियासतदान का एहतसाब होता है, मुझे बताएं कि सिर्फ अगर सियासतदान का हो रहा है और आप लोगों को ये शिकवा है तो इसमें किसकी नाअहली और नालायकी है? क्यों अब तक आप लोग सिस्टम नहीं बना सके, एक ऐसा सिस्टम जिसमें हर कोई जवाब देने के अमल से आजाद ना हो? यही तो हम चाह रहे हैं, आज भी कल भी हम सिर्फ नहीं देखे ना, हमने हमेशा कहा कि एहतसाब होना चाहिए, अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, लेकिन अगर आप लोगों ने एहतसाब को भी सिर्फ इस माना में रखना है कि अगर मियां साहब की तरफ एहतसाब जाए तो वो एहतसाब नहीं है, सबका होना चाहिए। अक्रॉस द बोर्ड हमारा हो रहा है, न पीटीआई का आज तक हुआ है, केपी में मुझे बता दें तो हमने किया ना, तो इसलिए कि सूबाई सब्जेक्ट है ना, सूबाई सब्जेक्ट है, केपी में किया। हम कह रहे हैं कि हमारे वहाँ पे सूबे के अंदर एंटी करप्शन हमने कोई गैर आईनी इकदाम तो नहीं उठाया, आइन में रहते हुए हमने काम किया है। या अगर कोई हमें ये चैलेंज करे कि आपने मावरा आइन जो है एक्स्ट्रा जुडिशियल कोई काम हुआ है, नहीं, हमने आइन के अंदर रहते हुए हमने अपने सूबे का वो 18th अमेंडमेंट का जो अख्तियार है वो इस्तेमाल किया है, और इन्होंने केपी में पहले किया था, पहले भी ये अख्तियार इस्तेमाल हो चुका है। ब्रेक ले लूं, अब जरा ब्रेक के बाद जरा आगे इससे बात करेंगे। मैं आपको दोबारा मैं मौका देती हूँ, एहतसाब पे इतनी आपने अच्छी तकरीर की है, लेकिन हैरत ये होती है कि सिंध के ऊपर आपने नैब खत्म कर दिया, हमने नैब को खत्म नहीं किया, और अब आप एक उसके दूसरे पैरेलल इदारा लाना चाह रहे हैं, वो पता नहीं कैसे पहले भी इदारे पहले कर रहे हैं, पैरेलल नहीं लेके आ रहे। एंटी करप्शन आज से नहीं है, पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक सूबों में देखें एहतसाब जो है, करप्शन जो सूबाई सब्जेक्ट है, ये वफाक का सर वैसे एंटी करप्शन काम कर रहा होता ना तो नैब की जरूरत बहुत ज्यादा कर रहा है, नैब की जरूरत नहीं पेश आती उसको बनाने के लिए। आपने 99 में किन हालात में एहतसाब, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिए। वही तो मैं कह रहा हूँ कि हमारे लिए बना है बस। अच्छा हम्दुल्ला साहब, एक तो एहतसाब पे आप बात करना चाह रहे थे, दूसरी एक बात और मुझे बता दें सर, चूँकि कहा जा रहा है ज़रूरत सिर्फ माली करप्शन की नहीं है, जो अखलाकी करप्शन हो रही है ना उसको भी कंट्रोल करने की है। चूँकि मौलाना साहब ने कहा ना कि कहीं अखलाकी करप्शन हो रही है, कहीं माली करप्शन हो रही है, मामलात हालात उस नहज पे क्यों पहुँच जाते हैं कि फिर ये अखलाकी हुदूद से ये उनको हुदूद को पामाल कर देते हैं, बाहर निकल जाते हैं। बात है, मैं तो एहतसाब पर बात करूँ एक जी, एहतसाब मैसा की जमहूरियत के नतीजे में एक फैसला हुआ था दो बड़ी पार्टियों के दरमियान, और पार्टियाँ भी थी, कि एक ऐसा एहतसाबी इदारा होगा जो बग़ैर किसी फ़र्क के, बिला किसी तमीज़ के सबका एहतसाब होना चाहिए। फिर 5 साल पीपल्स पार्टी की हुकूमत, उन्हीं दोनों जमातों की हुकूमत है, पिछले 4 साल अभी PMLN की हुकूमत है। अब पस मंज़र क्या था, मैं अभी रिसेंटली का बता रहा हूँ, अभी जब अभी सेशन था, उस सेशन में ये मसला आया कि एहतसाब बाकायदा एजेंडे पे था, उस पर तकारीर भी हुई, लेकिन जब वो बिल पेश किया गया, जो बिल पीपल्स पार्टी ने पेश किया था और PMLN ने उस वक्त मुखालफत की थी, वो ये था कि PMLN का जो वर्जन मैंने, वो जो ज़ाहिद हामिद साहब है, ज़ाहिद हामिद है या हामिद साहब जो मिनिस्टर है, उन्होंने कहा कि हमने क्यों मुखालफत की पीपल्स पार्टी के ज़माने में,
اس احتساب بل کی ہم نے اس لیے مخالفت کی کہ احتساب کراس دا بورڈ ہونا چاہیے، جس میں جج کا بھی احتساب ہو، جنرل کا بھی احتساب ہو، بیوروکریٹ کا بھی احتساب ہو، سیاستدان کا بھی احتساب ہو، سب کا ہو. لیکن جو بل انہوں نے مرتب کیا ہے پیپلز پارٹی کی حکومت کے زمانے میں تنقید نہیں کرتا ہوں. کہتے ہیں ریٹائرڈ جج کو بناؤ، اس میں نہیں، اس میں جج اور جنرل کا احتساب شامل نہیں ہے. اچھا نا، یہ شامل نہیں ہے. لیکن میسا کی جمہوریت میں یہ تھا کہ یہ شامل ہونا چاہیے. دوسری بات میں یہ کرتا ہوں، آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی بات کی، میں ایک اور مثال دیتا ہوں. کیا آئی جی آئی کس نے بنائی تھی؟ اس میں کون کون لوگ تھے، کن کن لوگوں کو پیسے دیے گئے تھے؟ کیا یہ کرپشن نہیں ہے؟ اور اس حوالے سے وہ اصغر خان کیس ہے نا، اصغر خان کیس ہے، اس میں کون لوگ تھے؟ جہاں تک اخلاقی کرپشن کی بات آپ نے کی، وہ کیس تو اس سے بھی مضبوط تھا. جہاں تک اخلاقی کرپشن کی بات آپ نے کی، دیکھیں بدقسمتی ہے اس ملک کی. آپ خود اندازہ لگائے، ایک ہفتے سے 10 دن سے کیا کچڑ ایک دوسرے پہ ہم نہیں پہنتے. ڈرٹی پالیٹکس ہو رہی ہے اور اس کے ہاتھ کچھ نہیں آتا اس سے. یہ ہم نے کیوں کیا؟ یہ کہاں سے شروع ہوا؟ یا یہ کلچر کہاں سے شروع ہوا ہے؟ ہم مثالیں دیتے ہیں برطانیہ کی، مثالیں دیتے ہیں یو کے کی، لہٰذا ہم وہ کلچر جو برطانیہ کی ہم ادھر بنا رہے ہیں وہ کلچر. اس سے آپ کے ساتھ کوئی بھی اتفاق نہیں کرے گا. اب اس پہ بات کرتی ہوں. محمود الرشید صاحب، بات جو ہو رہی ہے سر، دیکھیں عائشہ گل علیہ کا جو معاملہ ہے اس پہ جس طرح پاکستان پی ٹی آئی کے ورکرز نے بھی ریئیکٹ کیا ہے عمران خان کے منع کرنے کے باوجود، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو لوگ ہیں ان کو ابھی بھی ان کی سیاسی اور اخلاقی تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے؟ کیونکہ تبدیلی سے ووٹ سے نہیں آتی، رویوں سے بھی آتی ہے سر. اور عائشہ گل علیہ کے حوالے سے ڈائریکٹ انہوں نے اپنے چیئرمین پہ الزام لگایا، اس پہ بھی ذرا بات کر لیں. کیا صرف یہ کہہ دینا کہ نون لیگ کی سازش ہے یا پھر وہ کسی معاملے پر مایوس ہو گئی کافی ہے، یا آپ لوگوں کو اس کی وضاحت دینی ہوگی ان باتوں سے ہٹ کر بڑھ کر؟ دیکھیے ابھی بھی ان باتوں سے ہٹ کر وضاحت کا تو آج عمران خان ہے جو کوئی انہوں نے ایک کمیٹی بنائی ہے، اس کا خیر مقدم اس نے کیا ہے کہ وہ تحقیقات کریں اور اس کا فرینزک پورا آڈٹ کریں. اس پوری شفقت محمود نے مسترد کر دیا اس کو کہ خان صاحب پیش نہیں ہوں گے. نہیں، میں ابھی عمران خان نے تھوڑی دیر پہلے وہاں پر ٹویٹ کر کے اس کا خیر مقدم کیا ہے. دوسری بات جو آپ کہہ رہی ہیں نا جی کہ یہ نون لیگ کی سازش آپ کہتے ہیں ہو گئی، تو اس میں تو کوئی شک شبہ کی گنجائش نہیں ہے. اچھا، کیا وہ گل علیہ کو یہ 4 سال سے میسج جا رہے تھے، وہ ایک مناسب وقت کی تلاش میں نہیں تھی کیا؟ کیا یہ اتنا بڑا ڈینٹ جو مسلم لیگ نون کو پڑا ہے اور ڈسکوالیفائی کا پورا ٹبر ہو گیا ہے، اس کے بعد اس کو ڈائیورٹ کرنا تھا پوری سچویشن کو، اور وہاں پر سپیس چاہیے تھی میڈیا کے اندر. انہوں نے اس موقع کے اوپر اس کے ساتھ منور کیا. یہ اونوتھ لوگ کہیں گے اور یہ بات ثابت ہوگی کہ مسلم لیگ نون نے پلان کر کے امیر مقام اور کچھ دوسرے لوگوں نے اور جیو جنگ کے کچھ صحافیوں نے یہ سارا پلان تیار کیا، کروڑوں روپے وصول کیے اس کے باپ نے، عائشہ گل علیہ نے، اور اس کے بعد یہ مناسب وقت تجویز کیا گیا کہ آج پر پوری دنیا میں میاں شہباز شریف اور میاں نواز شریف اور ان کے خاندان جو ہے اس کے اوپر یہ سپریم کورٹ کی ڈسکوالیفیکیشن ہوئی ہے. کوئی ایسا شوشہ چھوڑے، اور وہ چھوڑا، انہوں نے چھوڑ دیا شوشہ. وہ کہتے ہیں نا یہاں ہمارے تھانوں کے اندر کہ اپنے سیاسی مخالفین کو پکڑ کے کسی پہ ہیروئن ڈال دیتے ہیں، کسی پہ چیسٹ ڈال دیتے ہیں، کسی پہ کوئی اور مقدمہ ڈال دیتے ہیں. یہ عائشہ گل علیہ کو انہوں نے یہ پٹی پڑھا کے یہ ڈال دیا کہ چلو یہ تماشا لگا رہے ہیں 8 دن میڈیا کے اندر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آج نہیں تو کل تاریخ کے اندر یہ بات ثابت ہوگی. اس طرح کے گھٹیا ذہن جو ہے نا ہمارے چیئرمین کا ہے نہ تھا. عمران خان کہتے ہیں بات کروں گا نا ان کی لیڈرشپ کی، نہیں ذاتیات پہ بات نہیں کرنی. دیکھیں میں صرف چاہ رہی ہوں کہ جو ایک ایشو ہے اس کے اوپر صرف آپ لوگوں کی رائے لینا مقصد ہے صرف. زین قاری صاحب دیکھیں عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اربوں ڈالر بچانے کے لیے نون لیگ کسی بھی حد تک گر سکتی ہے. مطلب ان کا شاید یہی ہے کہ عائشہ گل علیہ کا جو معاملہ ہے اس کو اٹھانے میں، سامنے لانے میں نون لیگ کی منشا ہے. اور پی ٹی آئی بھی دیکھیں یہی کہہ رہی ہے کہ اس کے تانے بانے گورنر ہاؤس کے پی کے اور امیر مقام سے جا کر ملتے ہیں. تو سر کیا آپ لوگ سیاسی انتقام کا بدلہ اس طرح سے لیں گے شکست کا؟ بی بی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی عورت جو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتی ہو اور کلمہ پڑھتی ہو وہ پیسے لے کر اپنی عزت کی تکریم کی بے توقیری کرے گی. اور میں نہیں چاہتا، میں اس پہ اس سے علاوہ ایک لفظ نہیں بولوں گا کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک خاتون کی عزت اور تکریم کا مسئلہ اور ایک شخص کی اہمیت کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، میں گناہگار آدمی ہوں، یہ ہمت
पी टी आई के लोगों में ही है कि वो लोगों के बारे में। अच्छा सर, आप खातून के बारे में कोई बात ना करें, लेकिन नहीं आप बिल्कुल इस पे बात ना करें, लेकिन जो इसके नतीजे में जो चीज सामने आ रही है जरा वो सुन लीजिए। नहीं आप मर्द के बारे में भी ना करें, लेकिन बात ये सामने आ रही है कि नून लीग का जो इंटरेस्ट है वो असल में इमरान खान के जो ब्लैकबेरी है उसमें ज्यादा है, और इस तमाम चीज का मकसद ये है कि इसके जरिए से इमरान खान के ब्लैकबेरी का डाटा निकलवाया जाए कि 2013 से 2017 तक वो किस किस से राब्ते में रहे, किस किस से बात करते रहे, किस किस से उनकी मुलाकात होती रही है। चूंकि आप लोग तो देखें पहले दिन से साजिश की बात कर रहे हैं ना। मैं फिर कहूँगा कि ये सिर्फ पीटीआई की घटिया सोच की अक्कासी है कि वो इस मामले को इस तरफ लेके जाकर अपने आप को किसी तरह इसमें से कुछ निकालना चाह रहे हैं। मैं भी घटिया सोच तो ये नून लीग की है जो ये प्लान कर रही है। मैं किसी के जिसका माजी बताता है कि हमेशा घटिया इल्जामात लगाते हैं। पहले सीता वाइट को लेके आए थे, आज इसको ले आए हैं। इस तरह से कोई फर्क नहीं पड़ता। चलें ठीक है, ओके। घटिया तजर्बा आप पहले भी कर चुके हैं, आइंदा भी मुंह की खानी पड़ेगी आपको। नहीं सर, ज़ैन क़ादी साहब, सर मैं आगे चलती हूं, ज़ैन क़ादी साहब मैं आगे चलती हूं, लेकिन पता है बात क्या ज़ैन क़ादी साहब, मैं नहीं कर सकता। ज़ैन क़ादी साहब सर एक सेकंड, बात ये हो रही थी कि देखिए दूसरी पार्टीज भी इमरान खान से ये पूछ रही है ना, और इमरान खान के साथ साथ वो आयशा गुल अलई से भी ये बात पूछ रही हैं कि बीबी जब 2013 से मैसेजेस आ रहे थे तो आप खामोश क्यों थी, और इंकिशाफ से आप एक हफ्ते पहले तक मुलाकातें कर रही थी। तो सर सिर्फ मैं ये पूछ रही हूँ कि क्या ये सवाल आपको भी उनसे नहीं करना चाहिए इमरान खान को टारगेट करने से पहले? मेरी पार्टी से कोई भी सवाल कर ले, मैं नहीं करूंगा। सर आप तो नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं ना, तो मैं तो नून लीग की बात करूंगी। यार इस बेवकूफ को तो चुप कराएं। ओके सर प्लीज इस तरह ना करें, प्लीज सर ये पर्सनल बात ना करें। सुमरू साहब ये बताएं कि क्या आपको लगता है कि नून लीग को कुछ उम्मीद है इसमें से निकल? सर देखिए मैं एक बात करूंगा इसमें, सिर्फ मैं एक बात करूंगा। जरा सुमरू साहब सिर्फ बात ये है कि इखलाकी तौर पे इस मामले की छानबीन इस हवाले से जरूरी है, अगर इल्जाम लगाने वाला बेकसूर है या इल्जाम लगने जिसके ऊपर लगाया जा रहा है, देखें दोनों में एक बेकसूर है। देखिए सुने ना, दोनों में मैं इसलिए कह रहा हूँ कि इसकी तहकीकात इस अंदाज में होनी चाहिए कि अगर मोहतरमा ने इल्जाम लगाया है खान साहब पे तो वो भी बहुत बड़ी ज्यादती है कि किसी का आप खामखा किरदार खुशी करें, और अगर उनके साथ ज्यादती हुई है, अगर उसके साथ ज्यादती हुई है तो भी ये जुल्म है कि उसके इंसाफ न किया जाए। कौन सा है? तो प्रॉपर फोरम कोई भी हो, अगर सुप्रीम कोर्ट इसको खुद नोटिस ले तो मैं समझ रहा हूँ सबसे बेहतर वो ये आला अदालत अगर इसकी तहकीकात करे बजाय जो किसी और के हवाले करे मामला, तो वो सबसे बेहतर है। प्रॉपर फोरम दर्ज है ना, वहां पर कोई नहीं जा रहा। नहीं, अगर इसलिए कह रहा हूँ कि इस वक्त इसकी सेंसिटिविटी इतनी बढ़ गई है, ये मामला इतना आम हो चुका है कि इसको पाए तकमील तक इस सेंस में जाना चाहिए ताकि आने वाले दिनों में कोई किसी के ऊपर बिला जवाब न इल्जाम लगाए और न कोई हम में से कोई ऐसा सियासतदान इस तरह की बात। आप नून लीग को जानते हैं कयूम सुमरू साहब, और कहा जाता है आप लोगों ने उनको भुगता भी है, तो क्या आप समझते हैं कि नून लीग इस हद तक इनके लोग जा सकते हैं कि किसी एक खातून एमएनए के जरिए इस तरह की चीजों को सामने लाएं? सर देखिए अगर माजी देखा जाए तो इनका तो माजी भरा हुआ है। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का नाम ले सकते हैं आप, बेगम नुसरत भुट्टो साहिबा का नाम ले सकते हैं। मैं माजी में नहीं जा रहा हूँ, मैं ठीक है, मैं कह रहा हूँ माजी में नहीं जाना चाहिए। हम जाती तौर पे इखलाकियात की बात नहीं करते, औरतों के ऊपर भी ज्यादा हम बहस ही नहीं करते। एक और मिसाल दो, कादरी साहब इसका गवाही दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं। ये जो इनके मिनिस्टर है, ये जो हमारे मिनिस्टर हैं, इनके लॉ मिनिस्टर हैं, ये पीपल्स पार्टी में जब थे तो इनको शोकाज नोटिस इसलिए दिया गया था, पार्टी से निकाला कि इन्होंने PMLN की ख्वातीन पे कीचड़ उठाई थी। तो मोहतरमा ने कहा था ये मैं अपनी पार्टी में कभी भी बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ कि मेरे होते हुए किसी औरत की आप जो तजलील करें, इसीलिए नून में चलेंगे। वो जो भी है कहीं पे भी चला गया, लेकिन पीपल्स पार्टी ने अपना एक्शन करके दिखाया। तो हम औरतों का एहतराम करते हैं, हमेशा करना चाहिए और इस रवायत को आगे जाना चाहिए। और मैं समझ रहा हूँ, मैं आपको आखिरी मिनट कि मैं दोनों पार्टियों से पूरे कहता हूँ कि आप इस चीज को जो है अगर दफन कर दो, खत्म कर दो, ताकि ये मामला आगे न बढ़े और किसी औरत की इज्जत न उछाली जाए, न किसी लीडरशिप को जो है इसको फेस करना पड़े। अच्छी बात आप करें, सबसे अच्छी बात है। ठीक, अच्छा अब्दुल्ला साहब ये साजिश है या हकीकत है? बहुत अच्छी बात की है सुमरो साहब ने। जी सर,
میں سمرو صاحب کی تائید کرتا ہوں. اچھا سر یہ سازش ہے حمداللہ صاحب یا یہ حقیقت ہے؟ سر بالکل آپ کا آ گیا پوائنٹ آ گیا, سن لیا انہوں نے. یہ بتا دیں کہ اب اس معاملے کو ختم ہونا چاہیے اور جلدی ہونا چاہیے. کیسے ختم ہو سکتا ہے چونکہ اس میں ملتا تو کچھ نہیں ہے, مطلب ایک دوسرے کی کردار کشی ہو رہی ہے اور ڈرٹی پالیٹکس ہو رہی ہے. دیکھیے فارس بی بی میں یہی موقف اپناتا ہوں کیسے حل ہوگا. میں یہی آتا ہوں, جب الزام لگایا ایک خاتون نے, وہ ایم این اے ہے, بالکل معمولی خاتون نہیں ہے, وہ ایم این اے ہے. اور دوسری بات یہ ہے کس پر الزام لگایا, ایک پارٹی لیڈر پر, وہ بھی ایم این اے. اس کا آسان طریقہ یہ تھا بجائے اس کے کہ اس الزامات کا جوابات اور جواب الجوابات ایک دوسرے پہ کیچڑ اچھالنا جس سے مسئلہ اور خراب ہو جاتی ہے, مسئلہ بڑھتی ہے. اس کا آسان طریقہ یہ تھا کہ جس پر الزام لگائے وہ یہ کہتے کہ میں ہر فورم پر حاضر ہونے کے لیے تیار ہوں, بس ختم. اب یہ معاملہ ایک دوسرے کے درمیان نہیں رہا, اور بھی لوگ آ گئے. ابھی تو مسئلہ اور خراب ہوا. ابھی تو دو فورم ہے, یا تو پارلیمنٹ ہوگا جیسے آج فیصلہ ہوا ہے, یا تو عدلیہ ہوگا. اگر خدا نخواستہ یہ مسئلہ اسی طرح ثابت ہوئی جیسے کہ وہ کہتی ہیں عائشہ گلالی, جیسے کہ حامد میر کے پروگرام میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا, حامد میر نے بھی کہا کہ میں نے جو کچھ پڑھا, جو کچھ دیکھا, اس سے تقویت ملتی ہے ان کے الزامات کو. اگر یہ ثابت ہوا پھر یہ ٹرائبل بن جائے گا. سر اس پہ تحقیقات ہونی ہے نا, تو میں یہ کہتا ہوں کہ انکوائری ہونی چاہیے, انکوائری تحریک انصاف کے بھی فائدے میں, عمران خان کے بھی فائدے میں. یہ بہت اچھی بات ہے. تھوڑا سا ٹائم کم رہ گیا, میں ذرا بات کر رہی ہوں شہباز شریف صاحب کے حوالے سے. میاں محمود الرشید صاحب, ہم نے بہت سنا تھا کہ شاید خاقان عباسی عبوری اور شہباز شریف مستقل وزیر اعظم ہوں گے. سر کیا لگتا ہے کہ یہ فیصلہ پھر تبدیل کیوں ہو گیا؟ کیا میاں نواز شریف پنجاب کی انتظامی ضرورت ہے, سیاسی ضرورت ہے, یا پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ کرنے کے لیے نون لیگ سمجھتی ہے کہ ان کا پنجاب میں رہنا ہی ضروری ہے؟ فارس, میں نے پہلے دن کہہ دیا تھا کہ شہباز شریف کسی صورت بھی میاں نواز شریف کی فیملی انہیں پرائم منسٹر نہیں بنائیں گے. ان کا نام پیش کر دیا جائے گا کہ بڑے بھائی نے نام پیش کر دیا تھا, لیکن قطعی طور پر نہ بیگم کلثوم نواز, نہ مریم نواز, نہ قریبی حرکہ میاں نواز شریف صاحب کا وہ میاں شہباز شریف کو ایز پرائم منسٹر وہاں چاہتے ہیں. اب یہ ایکسکیوز ان کے پاس ہے, یہ فیس سیونگ ان کی کہ جی پنجاب کے اندر جو ہے پنجاب ہماری پولیٹیکل بیس ہے, وہاں ہماری جو ہے پولیٹیکل بیس کمزور پڑ جائے, شہباز شریف اوپر چڑھے گئے تو نیچے پنجاب کیسے سنبھالیں گے, انتخابات آنے والے ہیں. ایک فیس سیونگ جو ہے نا وہ ان کو مل گئی ہے. ٹھیک ہے زیم قادری صاحب لاسٹ کامنٹ کر دیں سر, میں آپ ہی سے پوچھوں, میاں صاحب کی نااہلی کے بعد پی ٹی آئی کی نظر شہباز شریف کی نااہلی پہ اور اس کے بعد پنجاب کے مینڈیٹ پر, سر کیسے روکیں گے, کیا اسٹریٹجی ہے ان کو روکنے کے لیے؟ زیم قادری صاحب, ان کا تو ہمیشہ سے کوشش رہی کہ کسی بیک ڈور ڈپلومیسی یا کسی سازش کے ذریعے اقتدار میں آ جائیں. ووٹوں سے اقتدار میں آیا جاتا ہے اللہ کے کرم کے بعد, اور ووٹ پاکستان میں جس کو پڑتا ہے وہی اقتدار میں آئے گا. اب یہ سب کو کہیں کہ ساری دنیا ویلیاں ہو جان گلیاں مرزا یار پھرے, تو یہ تو بی بی نہیں ہوگا. وہ تو موجود ہیں, یہ ایک شریف کو اٹھائیں گے ہم دوسرے کو لے آئیں گے, دوسرے کو اٹھائیں گے ہم تیسرے کو چوتھا, شریف کو ہی لائیں گے. آپ میں کوئی کمی ہے سر, آپ کیوں نہیں بن سکتے سی ایم یا پی ایم؟ یہ روتے پھریں گے سڑکوں پہ. پارٹی میں آپ کے ایسے لوگ نہیں ہیں اس قابل جن پہ اعتبار کیا جا سکے؟ سمجھتے ہیں باقی سب کو. بالکل ہیں, تو کیوں نہیں آتے سامنے؟ بالکل ہیں, لوگ موجود ہیں, لیکن لوگ ووٹ دیتے ہیں نواز شریف اور شہباز شریف کو. لیکن ووٹ لینے کو آپ لوگ کھڑے ہوتے ہیں نا. محنت اور جو تکریم اس ملک کی انہوں نے بڑھوائی ہے وہ انپریسیڈنٹڈ ہے. بی بی آپ کام تو دیکھ لینا, 16,000 میگا واٹ لگتے ہیں 60 سال میں, 65 سال میں, 4 سال میں 10,000 اور لگ جاتے ہیں. مطلب کیا ہے, موٹوے کون بنا رہا ہے, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کون کر رہا ہے, اس ملک میں سیدھا کون لا رہا ہے. اور وہ اس کا واضح مثال حمزہ شہباز شریف کا اس دن جو ہے وہ پارلیمنٹ میں نہ آنا, اور یہ ایک واضح مثال. بہت شکریہ, ٹائم ختم ہو گیا. زیم قادری صاحب, میاں محمود الرشید صاحب, حافظ حمداللہ صاحب اور قیوم سمرو صاحب, بہت شکریہ پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.